السلام علیکم محترم ناظرین، ڈی فا دیسی نسخے میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ محترم ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمیشہ مجرب اور آزمودہ نسخے آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، تو آج میں آپ کو ایک ایسا پرندہ بتانے والا ہوں جس کا گوشت کھانے سے نہ مرد بھی مرد بن جائے گا، اور چاہے جتنا بھی مردانہ طاقت اس کی کمزور ہوگی، جسم اس کا جتنا کمزور ہوگا، پٹھے اس کے جتنے کمزور ہوں گے، وہ یہ استعمال کرتا رہے تو انشاءاللہ وہ بہت جلد جو ہے وہ صحت مند ہو جائے گا اور بالکل فٹ ہو جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے گوشت میں بہت زیادہ تاثیر رکھی ہے اور مختلف چیزوں کے گوشت میں مختلف تاثیر ہے جو مختلف امراض پر کام کرتی ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو محترم ناظرین، میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ جو گوشت ہے وہ انسان پر بہت زیادہ اثر پیدا کرتا ہے، انرجی اس میں بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہر چیز میں الگ الگ تاثیر ہے، جس طرح کہ مچھلی کے گوشت میں الگ ہے، گائے کے گوشت میں الگ ہے، اس کے علاوہ تیتر بٹیرے کے گوشت میں الگ ہے اور پرندوں کے گوشت میں الگ ہے۔ تو کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو مزاج ان کا زیادہ گرم ہوتا ہے، کچھ کا مزاج خشک ہوتا ہے۔ جیسے اگر آپ اونٹ کا گوشت استعمال کرتے ہیں تو اس کا مزاج جو ہے وہ خشک ہے، تو وہ اگر ان لوگوں کو استعمال کروایا جائے جن کے پیٹ میں پانی پڑ جاتا ہے تو وہ ان کا پانی جو ہے وہ خشک ہو جاتا ہے۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں گا کہ مردانہ طاقت کو بڑھانے کے لیے آپ کو کون سا گوشت استعمال کرنا چاہیے، تو وہ ہے جنگلی کبوتر کا۔ جنگلی کبوتر جو ہے اس میں بہت زیادہ طاقت اور بہت زیادہ انرجی ہوتی ہے، اگر آپ یہ استعمال کرتے ہیں تو اس سے آپ کے پٹھے جو ہیں وہ بھی مضبوط ہوتے ہیں اور خون کی جو گردش ہے وہ بھی اپنی روٹین پر آ جاتی ہے اور مردانہ طاقت جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ لیکن اس کے استعمال کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ آپ اسے مرچ مسالہ جو ہے وہ لگا کے، مطلب زیادہ مرچ آپ نے سرخ نہیں ڈالنی، اس میں جسٹ آپ نے جو بلیک مرچ ہے وہ استعمال کرنی ہے اور تھوڑا سا نمک استعمال کرنا ہے، اور زیادہ اس میں مسالے جو ہیں وہ آپ نے استعمال نہیں کرنے۔ تو آپ نے اسے بھون کے، بہتر ہے کہ اگر آپ کو دیسی گھی مل جائے تو اس میں آپ نے اسے بھون کے آپ اسے رات کو استعمال کریں، اور اس کے ساتھ آپ میدے کی کوئی دوائی جو ہے وہ ضرور استعمال کریں جو آپ کے میدے کو ٹھیک کرے، اور ساتھ یہ گوشت استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کی مردانہ طاقت جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی، کیونکہ یہ وہ چیز ہے کہ اگر یہ لقوہ والوں کو بھی استعمال کروائی جائے تو ان کی خون کی رفتار بھی تیز ہو جاتی ہے اور جو کلاٹ بن جاتے ہیں یا رک جاتا ہے تو وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو جب یہ خون کی گردش نفس پر جائے گی اور جسم کو طاقت آئے گی تو مردانہ طاقت جو ہے وہ خود بخود بڑھ جائے گی۔ تو امید ہے آپ کو نسخہ پسند آیا، اگر پسند آیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔